बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रफ़ी शहजाद भुट्टा। इमरान खान ने अडयाला जेल में बैठकर एक नई हदायत जारी कर दी है कारकुनों के लिए, अपनी पार्टी वर्कर्स के लिए। और ईद जिसमें अभी चंद दिन बाकी हैं, ईद के बाद जो है वो सियासी माहौल बहुत ज़्यादा गर्म होने जा रहा है। ऐसे में हुकूमत और सियासी पार्टियों के पास और इस्टेब्लिशमेंट के पास क्या रास्ते बाकी बचते हैं इस सूरत हाल से नबर्द आजमा होने के लिए। बात ये नहीं है कि किसके पास क्या रास्ता है और वो क्या रास्ता लेता है, कौन क्या रास्ता लेता है। बात यह है कि हमारे इस वक्त जो ज़रूरत है इस मुल्क को, इस कौम को, वो किस चीज़ की है। तो इस पे हम बात करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं कि ईद के बाद जो है वो सियासी माहौल बहुत ज़्यादा गर्म होने जा रहा है। आपके इल्म में होगा कि मौलाना फजलुर रहमान JUI-FA के सरबराह हैं, उन्होंने पहले ही जो है वो ऐलान कर रखा है कि वो ईद के बाद सड़कों पर आएंगे। और उसके साथ साथ जो है तहरीक इंसाफ, उन्होंने भी ऐलान कर दिया है कुछ दिन पहले कि हम जो है वो पुरअमन एहतजाज हमारा हक है और हम पुरअमन एहतजाज करेंगे। उनके लोग बरमुला TV चैनल शोज़ पे आके और मीडिया के फोरम पे और दीगर जो फोरम्स हैं उनके ऊपर ये बात करते हैं कि हम एहतजाज करेंगे, सड़कों पर आएंगे। पहले उनका जो था वो जलसों का एक प्रोग्राम था, मंसूबा था, जिसको उन्होंने मुलतवी कर दिया। और अब वो कह रहे हैं कि हम दीगर पार्टियों के साथ मशावरत करके, जैसे जमात इस्लामी है, JUI-FA है और इसके अलावा दीगर पार्टियां जो हैं वो लेके आएंगे। और एजेंडा क्या होगा? एजेंडा होगा वही धांधली। 2024 के होने वाले इंतखाबात में जो धांधली हुई है उसको बुनियाद बनाकर ये एहतजाज किया जा रहा है। तो ये जो इलेक्शन है और इलेक्शन में होने वाली धांधली है और उसमें फॉर्म 45 और 47 की जो गेम है उसके ऊपर जो है वो एक इत्तेहाद बनता नज़र आ रहा है सियासी पार्टियों का, और जिसको बेस बनाकर, जिसको जवाब बनाकर वो सड़कों पर निकलेंगे ईद के बाद। लेकिन ये तो होगा बाज़ाहिर, फ्रंट पे होता है ना, कोई चीज़ को सामने रखना होता है। ये इलेक्शन में धांधली जो है वो सामने रखी जाएगी। बिहाइंड द सीन, पीछे पसे पर्दा जो है वो तमाम पार्टियों के अपने अपने मुतालबात हैं, अपने अपने अलग मुतालबात हैं, अपने अलग मफादात हैं। JUI-FA के अपने मफादात हैं और मुतालबात होंगे जो मुज़ाकरात में सामने रखे जाएंगे। इसी तरह तहरीक इंसाफ के हैं, और तहरीक इंसाफ के जो हैं वो हम आगे चल के आपको बताते हैं कि इमरान खान ने जो नई हदायत अडयाला जेल में बैठकर जारी की हैं अपनी पार्टी और अपनी पार्टी के लोगों के लिए, उसमें हम ये तहफ़्फ़ुज़ात जो अपने मफादात जो हैं वो खुलकर उसमें जो है वो सामने आ जाएंगे कि जब हम इस पर बात करेंगे तो वो भी सामने आ जाएंगे। तो इसके अलावा जो है वो जमात इस्लामी है, जमात इस्लामी के भी अपने मफादात हैं। तो ये इलेक्शन के ऊपर धांधली जो है बाज़ाहिर तो धांधली और तहफ़्फ़ुज़ात के हवाले से एक एजेंडा सामने रखा जाएगा, लेकिन जो पस पर्दा जो मुज़ाकरात होंगे उनमें जो है वो अपने अपने ज़ाहिरी बात है मुतालबात और अपने अपने मफादात के मुताबिक चीज़ें मनवाई जाएंगी, सामने रखी जाएंगी। ये एक मतलब जब भी कोई पार्टी जो है वो इस किस्म की मुहिम का आगाज़ करती है, तहरीक का आगाज़ करती है, तो ये इस्टेब्लिशमेंट, गवर्नमेंट और रियासत के दीगर इदारों को जो है वो एक ब्लैकमेल करने का एक बहुत ही आसान काम बन चुका है, एक बहुत ही आसान हरबा बन चुका है। अब इस सूरत हाल में हमारे पास जो है वो रास्ते क्या है कि अभी हमारे पास गवर्नमेंट को अगर हम देखें और अपोजिशन पार्टियाँ हम देखें, ईद के बाद जो सड़कों पर नज़र आ रही हैं और दमादम मस्त करने के मूड में हैं, तो ये काफ़ी सूरत हाल जो है वो, अगर तो हुकूमत इस तरफ देखती है कि अभी जैसे द गार्डियन एक इंग्लिश जरीदा है जिसमें एक रिपोर्ट शाया हुई है बड़ी तफसील के साथ कि कैसे पाकिस्तान के अंदर राह के स्लीपर सेल जो हैं वो काम करते हैं, और अब तक जो है वो उन्होंने कितनी शख्सियात को, और जो उन्होंने फिक्र दी है वो 20 से ज़्यादा शख्सियात को जो है वो उन्होंने टारगेट किया है और 20 से ज़्यादा लोगों को मरवाया है। और ये बात अब पूरी दुनिया के ऊपर खुलकर सामने आ चुकी है कि इंडियन स्लीपर सेल जो है, इंडियन एजेंसी राह, जिसको वज़ीर आज़म मोदी के ऑफिस से कंट्रोल किया जा रहा है, उसके स्लीपर सेल्स पाकिस्तान में मौजूद हैं और वो काम कर रहे हैं
تو اب اگر گورنمنٹ ان ساری چیزوں کو دیکھتی ہے تو ایسی صورتحال جب سڑکوں پر پارٹیز اپنے کارکنوں کو لے کے آئیں گے اور قیادت آئے گی ان کی سڑکوں کے اوپر، جیسے مولانا فضل الرحمان جو کہ ہمارے لیے ایک اثاثہ ہے پاکستان کے لیے ایک بڑا اثاثہ ہے سیاسی طور پہ، تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں، جو قیادت ہے، وہ پاکستان کے لیے بلا شبہ ایک اثاثہ ہے، ان کے فالورز ہیں، اور اسی طرح جماعت اسلامی. تو ان میں سے اگر کسی بھی چیز کو، جب کسی بھی رہنما کو جو ہے وہ کسی بھی پارٹی کے لوگوں کو جو ہے وہ کسی بھی ایونٹ کو جہاں پہ یہ پارٹی اپنا لانگ مارچ کرے گی یا جہاں پہ اپنا پڑاؤ ڈالے گی اس تحریک کے دوران، جہاں پہ آ کے بھی وہ اسٹے کریں گے، وہاں پہ اگر راہ نے کوئی تقریبی کارروائی کر دی جیسا کہ ماضی میں وہ کرتی رہی ہے، تو اس حوالے سے پھر گورنمنٹ کے پاس کیا آپشن ہے کہ گورنمنٹ کیا آپشن لے. آپ خود سوچیں کہ آپ ایک ایسی سیٹ کے اوپر بیٹھے ہیں کہ آپ نے اجازت دینی ہے کسی بھی پارٹی کو جلسے جلوس کرنے کی اور لانگ مارچ کرنے کی، اور اس کا جو احتجاج ہے اس کا آئینی حق ہے، بلا شبہ آئینی حق ہے، اس کی آپ نے اجازت دینی ہے. لیکن ساتھ آپ کو یہ بھی آپ کے علم میں ہے کہ پاکستان کے اندر سلیپر سیلز ایکٹیو ہیں راہ کے، اور وہ کسی بھی صورتحال کا فائدہ، کسی بھی موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے جو ہے وہ کسی بھی شخصیت کو ٹارگٹ کر سکتے ہیں. اور وہ پاکستان میں تو پہلے ہی کلچر یہ چل رہا ہے کہ اگر سیاستدانوں میں سے کسی سیاسی پارٹی کے کسی آدمی کو کچھ ہوتا ہے تو سیدھا الزام اٹھا کے جو ہے وہ ہماری فوجی اسٹیبلشمنٹ کے اوپر لگا دیا جاتا ہے. اور جب فوجی اداروں کے اوپر یا دیگر اداروں کے اوپر اٹیک ہوتے ہیں، حملے ہوتے ہیں، تو وہ الزامات اٹھا کے سیاسی شخصیات کے اوپر لگا دیا جاتا ہے. اور ماضی ہمارا بھرا پڑا ہے اس حوالے کی داستانوں سے، اس طرح کے واقعات سے، اس طرح کی مثالوں سے. آپ اگر ماضی کو دیکھیں تو وہ سیاسی شخصیات کے اوپر الزامات لگا دیے جاتے ہیں. لیکن اب یہ سلسلہ جو ہے وہ بند ہونا چاہیے. ہمارے پاس راستے اب زیادہ نہیں ہیں، ہمارے پاس راستے بہت کم ہیں. پاکستان جو ہے وہ اپنی ترقی کی منازل کو کھو رہا ہے. پاکستان کا عام آدمی، پاکستان کے غریب عوام جو ہیں وہ دن بہ دن مزید غربت کی جانب جا رہے ہیں. ان کے پاس اب راستے زیادہ نہیں ہیں. ہمیں سوچ سمجھ کر چلنا ہوگا، ہمیں دیکھنا ہوگا کہ چیزوں کو جو ہے ہم کس طرف لے جا رہے ہیں اور ضرورت کس چیز کی ہے. تو گورنمنٹ کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے، یا تو وہ ان کو اجازت نہ دے. جب اجازت نہیں دے گی گورنمنٹ سیاسی پارٹیوں کو اور وہ کہیں گے ہمارا آئینی حق ہے اور ہم ہر حالت میں جو ہے وہ اپنا احتجاج ریکارڈ کرا کے جائیں گے، تو اس میں جو ہے وہ پھر دمادم بس قلندر، حکومت کی طرف سے لاٹھی چارج، شیلنگ، آنسو گیس کی بھرمار، جگہ جگہ پہ کنٹینر. تو اب آتے ہیں کہ عمران خان جو اڈیالہ جیل میں ہیں. جی ہاں، تحریک انصاف کے بانی عمران خان نے جو ہے وہ نئی ہدایت جاری کی ہیں. وہ ہدایت یہ جاری کی ہیں کہ عید کے بعد جو ہے وہ تحریک انصاف اپنا احتجاج ریکارڈ ہر صورت میں کرائے، چاہے ان کا ساتھ JUI دے، چاہے ان کا ساتھ جماعت اسلامی دے، یا کوئی پارٹی نہ بھی ان کا ساتھ دیں، پھر بھی وہ جو ہے اپنا احتجاج ریکارڈ کروائیں اور میری رہائی کی بات کرو. یہ عمران خان کی ہدایت ہے اپنی پارٹی کے لوگوں کے لیے بڑی واضح، اور یہی بات کی جائے گی. ایک پریشر بلڈ کیا جائے گا اس احتجاج کے ذریعے گورنمنٹ کے اوپر اور ریاست کے اداروں کے اوپر، اور یہ کہا جائے گا، یہ مطالبہ رکھا جائے گا کہ عمران خان کو جلد سے جلد جو ہے وہ رہا کیا جائے اور دیگر جو قیدی ہیں ان کو بھی رہا کیا جائے. عید کے بعد سیاسی سرگرمی میں اضافہ ہوگا، احتجاج ریکارڈ کرایا جائے گا. پرامن، اللہ کرے پرامن رہے، سیاسی پارٹیوں کو سمجھ بوجھ ہو، اور ہمارے ریاستی ادارے بھی اس حوالے سے الرٹ رہیں کہ جیسے خدشہ ہے کہ دشمن کی جو ایجنسیز ہیں وہ فائدہ نہ اٹھائیں اور تخریب کاری نہ بھی کر دیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. تو ضرورت اس چیز کی ہے کہ ہمیں جو ہے وہ اتفاق اور اتحاد کے ساتھ چلنے کی ضرورت ہے. اور یہ تمام پارٹیوں کو جو ہے اس پہ JUI، تحریک انصاف، جماعت اسلامی، پاکستان پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون، مسلم لیگ کاف اور ANP سمیت جتنی بڑی پارٹی ہیں اس ملک کی، ان سب کو بھی ہوش کے ناخن لینے چاہیے. اور اسٹیبلشمنٹ اور جو دیگر ادارے ہیں پاکستان کے ریاستی ادارے، قانون نافذ کرنے والے ادارے، ان کو بھی ہوش کے ناخن لینے چاہیے. اور سب کو جب تک وہ اتحاد اور اتفاق کے ساتھ نہیں چلیں گے تب تک اس ملک میں بہتری کا آنا ممکن دکھائی نہیں دیتا. مجھے دیجیے اجازت. پاکستان
زندہ باد.